This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, and Al Kareem Builders. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, प्रोग्राम ज़री टाकरा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान अब्दुल लतीफ़ भट्टी। मेरे साथ ज़रई तज्ज़ियाकार, बानी और मरकज़ी चेयरमैन काशकार फाउंडेशन पाकिस्तान जनाब मुनीर शाहीन साहब तशरीफ़ रखते हैं। हमारा ये प्रोग्राम कुछ अरसे से चल रहा है, तो इसके अंदर हमारा मकसद किसान की खिदमत और पाकिस्तान की ज़रई माशी सूरत हाल को बेहतर बनाना है। उसके लिए हम कोशिश करते हैं कि जो पाकिस्तान के मौजूदा ज़रई हालात हैं फसलों के, उनके ऊपर गुफ्तगू हो, और इस वक्त जो ज़मींदार को रहनुमाई चाहिए उसके ऊपर बात हो। महकमा ज़राअत की माशाल्लाह जितनी अच्छी कारकर्दगी हमारे नज़दीक नज़र आ रही है उसको सराहना हो, और अगर कहीं कमी बेशी है तो उसको दूर करना हो। इस प्रोग्राम में हम कोशिश ये भी कर रहे हैं कि मुख्तलिफ़ किस्म की जो टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है वो मेरे हिसाब से तकरीबन 40 साल से लोग बोल तो लेते हैं, लेकिन उनके बारे में इतना ज़्यादा उनको मालूमात नहीं है। वजह यह है कि ना तो इसके ऊपर कभी कोई तफसील से गुफ्तगू हुई और ना हो सकती है। बहुत मुश्किल काम है, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा कोर्स है जो बहुत मुख्तर टाइम में ज़िम्मेदार तक पहुंचाया नहीं जा सकता। एग्रीकल्चर एक बहुत बड़ा फील्ड है। इसके अंदर जो मुख्तलिफ़ सब्जेक्ट हैं जैसे एंटोमोलॉजी, एग्रानोमी, हार्टिकल्चर, प्लांट पैथोलॉजी, उसके अलावा एग्री इकनॉमिक्स है, और कई एक और शोबे हैं। अगर नाम लिए जाएं तो बहुत बड़ी तफसील है, यूनिवर्सिटीज़ खुली भी हैं। लेकिन हम उन चीज़ों को उठाएंगे जो वक्त के साथ साथ हमें बोलनी पड़ती हैं, ज़िम्मेदार को सुनना पड़ता है, ज़िम्मेदार को समझना पड़ता है, और जो हमारे 15-18 हज़ार से भी ज़्यादा ज़रई डीलर हैं उनकी ज़ुबान पर भी हम ये टेक्निकल लफ्ज़ सुनते हैं, लेकिन उनको इन चीज़ों का पता नहीं है। मसलन मैं एक मिसाल के तौर पर बताता हूँ कि पेस्टिसाइड क्या है। सबसे पहले तो पेस्ट क्या है, और ये बोल लेते हैं, लेकिन अगर किसी भी बंदे से मैंने पूछ के देखा, मुझे भी इस फील्ड में 37 साल हो गए, मुझे अच्छे तरीके से कोई नॉन टेक्निकल बंदा जैसे डीलर हैं या ज़िम्मेदार हैं या दूसरे जो मुतलका हैं वो इसकी तफसील नहीं बता सकते। तो हमारा मकसद है कि हम थोड़ी थोड़ी एजुकेशन भी साथ साथ दें, ताकि इस फील्ड को जब हमने पूरी मुल्क की मईशत के लिए इस्तेमाल करना है तो हम उसको प्योरीफाई भी कर लें। अच्छा, मैं बताना चाहता हूँ कि पेस्ट PEST अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है। हर वो जानदार जो इंसान के साथ खाने पीने, पहनने में, ओढ़ने में मुकाबला करे और उसके लॉसेस, नुकसानात मिनिमम 5% हों, तो ऐसी जानदार चीज़ को पेस्ट कहेंगे। अच्छा, उसके अंदर लाजमी नहीं कि कीड़े हों, कीड़े भी शामिल हैं, परिंदे भी शामिल हैं, उसके बाद जंगली जानवर जो होते हैं वो भी शामिल हैं, और इसके अलावा जो कोई मखलूक़ात हैं वो भी शामिल हैं। तो इन तमाम को एक लफ्ज़ से कहा गया है पेस्ट। चूहे हैं वो भी नुकसान करते हैं, तोते हैं वो भी नुकसान करते हैं, चिड़ियाँ हैं अगर वो ज़्यादा तादाद में आ जाएं तो वो भी नुकसान करती हैं, कीड़े नुकसान करते हैं। इसके अलावा फंगस है वो नुकसान करती है, तो वो भी पेस्ट है। तो इसके लिए जो साइंसदानों ने लफ्ज़ इस्तेमाल किया वो पेस्ट का, और पेस्टिसाइड, CIDE अंग्रेज़ी का लफ्ज़ है। साइड माना टू किल, यानी कि मारना। अब पेस्टिसाइड का मतलब ये हुआ कि ऐसी दवाई जो इन दुश्मन जानदारों को मारती है, तो इसका मतलब हुआ पेस्टिसाइड। अंग्रेज़ी में उसे एक लफ्ज़ में कहते हैं। अगर हम इंसेक्ट को मारेंगे
تو اس کے لیے ہم کہیں گے انسیکٹیسائڈ. اگر ہم فنگس کو ماریں گے, پھپھوند کو, تو ہم کہیں گے فنجیسائڈ. روڈینٹیسائڈ جیسے وہ چوہے وغیرہ ہوتے ہیں. تو اس طرح کے یہ چھوٹے چھوٹے جو الفاظ ہم روزانہ کے استعمال میں سننے کو ملتے ہیں, تو ہمیں ان کے بارے میں تھوڑی تھوڑی معلومات بھی ہونی چاہیے. تو ہمارا مقصد ہے ایجوکیٹ کرنا, معلومات پہنچانا, اور اس طرح آہستہ آہستہ تھوڑی تھوڑی چیزوں کو اپنے ان دوست ذمہ داروں کو پہنچانا جو اس ملک کی خدمت کر رہے ہیں. یہ تو تھوڑا سا تھا. ہم کوشش کیا کریں گے کہ ہر پروگرام میں تھوڑی تھوڑی کوئی نہ کوئی ایجوکیشن ساتھ ساتھ ہوتی رہے. اب ہم آتے ہیں اپنے پروگرام کی طرف. تو میرے ساتھ بہت زیادہ تجربہ کار اور ایک عرصہ سے تقریباً 40 سال لگے ہوئے ہیں. تو ان کا جو تجربہ ہے وہ کافی واسٹ ہے, منیر شاہین صاحب کا. تو میں سوالات پوچھتا رہتا ہوں اور وہ ان کے لیٹسٹ جواب جو اس وقت کی ہوتی ہے, ٹائم کی ضرورت, اس حساب سے ہمیں اپڈیٹ کرتے ہیں. ان کے ہمیں بالکل وقت کے مطابق بتا دیتے ہیں. اس سے ذمہ دار کا فائدہ ہوتا ہے, ڈیلر کا بھی فائدہ ہوتا ہے, محکمہ زراعت کو بھی ڈھیر ساری معلومات وہاں سے ملتی بھی ہیں اور ان کو چلی بھی جاتی ہیں. تو پچھلے ہفتے بھی میں نے ایک سوال پوچھا تھا کہ کپاس کی صورتحال کیا ہے. تو ہر ہفتے کپاس کی صورتحال چینج ہوتی ہے, تبدیل ہوتی ہے. بہتری کی طرف بھی جا سکتی ہے, برابر بھی جا سکتی ہے, اس سے کم بھی جا سکتی ہے. تو پہلا میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک میرے ذہن میں یہ بات آ رہی ہے. میں ان سے پوچھنا چاہوں گا کہ اس وقت موجودہ صورتحال کپاس کی کیا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بھٹی صاحب, کپاس کی پوزیشن ماشاءاللہ بہت اچھی جا رہی ہے, اور اس اچھی پوزیشن میں محکمہ زراعت کا بہت عمل دخل ہے. پیسٹی سائیڈ سیکٹر نے بھی محکمہ زراعت کے جو پیرامیٹر بنائے ہوئے تھے کپاس کے حوالے سے, اس میں بہت زیادہ تعاون کیا ہے. فارمر نے تعاون کیا ہے, کیونکہ پیسٹی سائیڈ کو استعمال ہوتے کئی سال ہو گئے, اور اچانک کسی فارمر کو بندہ کہے کہ جی آپ پیسٹی سائیڈ چھوڑ کے کورتما کر لیں اسپرے, تو اس کو سمجھنے میں اور اس کو اس پہ امپلیمنٹ کر کے اپنے آپ کو سیٹسفائی کرنے میں بھی ایک وقت لگتا ہے. لیکن ہمارا فارمر, جسے اکثر طبقے یہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے فارمر کو تو کچھ پتہ نہیں ہے, ہمارے فارمر کی تو تعلیم نہیں ہے. ٹھیک ہے, اس کی تعلیم نہیں ہے, لیکن وہ بندہ جو پریکٹیکل فیلڈ میں کھڑا ہے, جو اپنے ہاتھوں سے کاشت کر رہا ہے, اپنی آنکھوں سے دیکھ رہا ہے, اس سے آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ اسے پتہ کسی بات کا نہیں ہے. صحیح, یہ نہیں کہہ سکتے. اسے ہر چیز کا پتہ ہے, وہ رزلٹ دیکھتا ہے. تو جب محکمہ زراعت نے اسے یہ بوٹینیکل پودوں کا اسپرے بتایا کہ جی آپ نے کورتما کرنا ہے, آپ نے تمباکو استعمال کرنا ہے, تو اس نے جب وہ تمباکو اور ساری چیزیں, سب سے پہلی بات یہ ہے کہ فارمر نے محکمہ زراعت پہ بھروسہ کیا. یہ بڑی بات ہے. محکمہ, حالانکہ فارمر کے پاس دو آپشن ہوتے ہیں. ایک پیسٹی سائیڈ کمپنیوں کے جو سیل افیسر جاتے ہیں وہ بھی فارمر کو قائل کرتے ہیں کہ جی آپ پیسٹی سائیڈ سپرے کریں. محکمہ زراعت جاتا ہے, وہ اپنی ریکمنڈیشن دے کے آتا ہے. اب یہاں اس سال کیا ہوا کہ اس سال فارمر نے محکمہ زراعت کی بات کو تسلیم کیا, کیونکہ محکمہ زراعت کی جو ریکمنڈیشن تھی وہ پودوں کے ایکسٹریکٹ کو سپرے کرنے کی تھی, اور جو پیسٹی سائیڈ سیکٹر کے سیل افسر تھے وہ تو ظاہر ہے کہ پیسٹی سائیڈ سپرے کروانے کے لیے گئے فارمر کے پاس. تو ان کی ریکمنڈیشن تو کوئی اور ہو نہیں سکتی, کیونکہ وہ امپلائی ہیں, ان کے ٹارگٹ ہوتے ہیں, ان کا بزنس ہوتا ہے. تو ظاہر ہے کہ وہ جہاں بھی گئے انہوں نے پیسٹی سائیڈ کا ذکر کیا, پیسٹی سائیڈ سپرے کروانے کی کوشش کی, اور پیسٹی سائیڈ وہ کافی حد تک کامیاب بھی ہوئے کروانے میں.
لیکن جہاں آج کل میں یہ جو اس وقت دن جا رہے ہیں تو ان دنوں میں 6 سے 7 پیسٹی سائڈ کے سپرے کاٹن پہ ہو جایا کرتے تھے. تو آج اگر فارمر سے ہم پوچھیں، کیونکہ ہمارا فیلڈ میں آرگنائزیشن کے حوالے سے ہمارا ہر تحصیل ضلع میں رابطہ رہتا ہے، وہاں صورتحال یہ ہے کہ کسی فارمر نے اگر پیسٹ پریشر دیکھا تو اس وقت کسی نے سپرے کی، اور اگر 7 سپرے کرتا تھا روٹین میں تو اس نے 1 سپرے کی یا 2 سپرے کی. تو کسی فارمر نے 5 سپرے چھوڑ دیں، کسی نے 6 سپرے چھوڑ دیں، کسی نے 4 سپرے چھوڑ دیں. تو مجموعی طور پہ اس نے محکمہ زراعت کے جو ریکمنڈیشن تھی اس کو تسلیم کیا. اور جب اس نے رزلٹ دیکھا کہ میری فصل جو ہے وہ ان بوٹینیکل پلانٹس کے ایکسٹریکٹ کے استعمال سے بہتر ہوئی ہے، تو اسے حوصلہ ملا اور اس کو وہ ریپیٹ کرتا چلا گیا. تو اس وقت اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ کپاس ہماری بہت اچھی کھڑی ہے، اور جو اس کے اوپر پھل لگا ہوا ہے وہ بھی بہت زبردست ہے. اس میں بلا شبہ کہ جو پیسٹی سائڈ کے سینئر کمپنیز کے مالک ہیں، جو پرانے لوگ ہیں، سمجھدار لوگ ہیں، بڑے لوگ ہیں، بڑا والیم رکھتے ہیں پیسٹی سائڈ کا بزنس کا، انہوں نے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ سے اور گورنمنٹ سے بہت تعاون کیا. انہوں نے جو میٹنگوں میں ان کی چیزیں طے ہوئیں، انہوں نے جیسے تیسے اپنا نقصان بھی برداشت کر کے نہ چاہتے ہوئے بھی اس پہ عمل کیا، اس کے خلاف آواز نہیں اٹھائی. بڑی بات یہ ماننا پڑے گا کہ انہوں نے اپنا نقصان بھی کیا لیکن اس کے خلاف پروپیگنڈا نہیں کیا، آواز نہیں اٹھائی. تو اس کا نتیجہ یہ ہوا کہ آج ہماری کپاس بحالی کی طرف گامزن ہے، اور کوئی ایسا طبقہ نہیں ہے کہ جو اس بات کو رد کر سکے یا یہ کہہ سکے کہ یہ کاٹن کی بحالی کا سال نہیں ہے. پاکستان کا ہر طبقہ جو کپاس کے ساتھ ریلیٹڈ ہے وہ آپ کو یہ کہتا نظر آتا ہے کہ کپاس کا یہ بحالی کا سال ہے اور کپاس بہت اچھی کھڑی ہے. اور انشاءاللہ تعالی یہ 1 مہینہ جو اگلا مہینہ جا رہا ہے یہ ذرا کپاس کے لیے کیڑوں کے حوالے سے خطرناک ہوتا ہے. جی بالکل. تو خدا کرے یہ موسم جس طرح اچھا جا رہا ہے، اللہ تعالیٰ نے بھی دیکھے جہاں پیسٹی سائڈ سیکٹر نے تعاون کیا، جہاں محکمہ زراعت نے کوششیں کی، جہاں زمینداروں نے اپنا خون پسینہ بہایا، تو وہاں اللہ تعالیٰ نے بھی بہت رحمت کی. موسم نے بہت زیادہ فیور کی، اور آج ہم اس قابل ہو گئے کہ ہم دنیا کو بیٹھ کے یہ بتا سکیں کہ ہماری کپاس ریوائول کی طرف جا رہی ہے. ماشاءاللہ بڑی اچھی آپ نے امید بندھائی ذمہ کی، اور ہمیں بھی اچھا لگا کہ اللہ پاک ذمہ کی اس محنت اور کاوش کو توڑ چڑھائے اور ملک کی خوشحالی میں اس کا پورا کردار ادا ہو. چھوٹا سا وقفہ لے لیتے ہیں اور اس کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں. This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, and Al Kareem Builders. ناظرین ویلکم بیک. ہم آپ کو دوبارہ وقفے کے بعد اپنے ہی ان دلچسپ سوالات کی طرف لیے چلتے ہیں. جی منیر شین صاحب، جو میرے ذہن میں اس وقت ایک بات آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ریگولر کپاس اور آرگینک کپاس میں کیا فرق ہے؟ بھٹی صاحب، آرگینک کپاس میں اور ریگولر کپاس میں یہ فرق ہے کہ جو ریگولر کپاس ہے اس کے اوپر ہم احتیاط نہیں کرتے، جو ہماری پیسٹی سائڈ ہے وہ ہم سپرے کرتے ہیں، جو ویڈی سائڈ ہے وہ ہم سپرے کرتے ہیں،
اور اس کو ہم تیار کرتے ہیں. اور جو آرگینک ہے اس کے اوپر ہم پیسٹی سائڈ بالکل بھی استعمال نہیں کرتے، کیونکہ اگر کاٹن کے اوپر آپ دیکھ لیں کہ 18 17 15 16 20 سپرے ہوتے ہیں پیسٹی سائڈ کے. اگر ہم ایک سپرے بھی کاٹن پہ پیسٹی سائڈ کا کرتے ہیں نا تو وہ کاٹن آرگینک کاٹن نہیں کہلا سکتی. بالکل صحیح. ٹھیک ہے جی. اس لیے پیسٹی سائڈ کے استعمال کے 100% بغیر اگر ہم کاٹن کو تیار کرتے ہیں تو وہ کاٹن ہماری آرگینک کاٹن کہلائے گی. اور ایک اور چیز میں اپنے فارمر کو بتا دوں کہ آرگینک کا جو یورپین یونین میں یا انٹرنیشنل لیول پہ جو تصور ہے کاٹن کا یا کسی بھی فصل کا، تو وہ یہ ہے کہ جس کھیت میں ہم 3 سال مسلسل آرگینک فصل کاشت کرتے رہتے ہیں، اس کے بعد وہ جو عالمی منڈی ہے اس کو آرگینک فصل ڈکلیئر کرتی ہے. اچھا ٹھیک ہے. ہاں، ہم پہلے سال اگر پیسٹی سائڈ یوز نہیں کرتے تو اسے بھی آرگینک تو کہا جائے گا، لیکن خصوصاً جو فروٹ ویجیٹیبل ہے اس کو اگر عالمی منڈی میں آرگینک کے طور پہ دیکھا جائے تو وہ 3 سال کا پیریڈ ہے کہ جس پلاٹ میں ہم 3 سال مسلسل آرگینک فصل کاشت کرتے رہتے ہیں وہ ہماری فصل آرگینک کے طور پہ ڈکلیئر ہوگی. اور کاٹن جو ہے اس کا بھی یہی میتھڈ ہے کہ بغیر پیسٹی سائڈ کے، بغیر ویڈی سائڈ کے اور بغیر کوئی کیمیکل استعمال کیے، چاہے وہ کھاد ہو چاہے وہ پیسٹی سائڈ ہو، بہت زبردست بات آپ اس کے بغیر جو کاشت ہوگی وہ آرگینک کاٹن کہلائے گی. ٹھیک. اچھا، یہ بات ایک میرے ذہن میں آ رہی ہے کہ اس آرگینک کاٹن سے ملک کو اور کسان کو کیا فائدہ ہے؟ دیکھیں جی، آرگینک کاٹن کا بڑا فائدہ ہے. آپ صرف اس کے جو 1-2 فائدے ہیں اسے نہ دیکھیں. اس میں پہلا فائدہ تو یہ ہے کہ کسان کی جو کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ اس دفعہ بھی جو ہم کورتما یا نیم آئل یا اسپرے کر رہے ہیں یہ ایکچولی ہم اسی راستے پہ جا رہے ہیں، آرگینک کاٹن کے راستے پہ جا رہے ہیں. ہم سفر ہمارا وہی ہے، سڑک ہماری وہی ہے، راستہ ہمارا وہی ہے. تو اس طرف چلتے چلتے جب ہم اس کو میچور کر لیں گے ان چیزوں کو تو ہم لازمی بات ہے کہ آرگینک کی طرف چلے جائیں گے. اور اس کا فائدہ ہمیں یہ ہوگا کہ ایک تو ہمارے اخراجات کم ہوں گے، اور فرض کریں اخراجات ہمارے کم نہیں بھی ہوتے تو آرگینک کاٹن کا جو عالمی منڈی میں ریٹ ہے وہ ہمارے پاکستان میں جو ریٹ چل رہا ہے اس سے 4 گنا زیادہ ہے. ماشاءاللہ. پروڈیوس کا. ہاں جی. اگر ہم کاٹن اپنی آرگینک کاٹن تیار کر لیتے ہیں تو عالمی منڈی سے اس کے خریدار آ جاتے ہیں اور وہ ہماری اس آرگینک کاٹن کو پاکستان کے ریٹوں کی نسبت 4 گنا مہنگے ریٹوں پہ وہ خریدار اٹھا کے لے جاتے ہیں. بڑی بات ہے. ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد جو ہماری پیسٹی سائڈ کم سپرے ہوگی اس کے اوپر، وہ آپ دیکھ لیں کہ انوائرمنٹ بہتر ہو رہا ہے اور جناب ماحول بہتر ہو رہا ہے. آپ کی جو امپورٹ ہے، دیکھیں ایک اور بڑی اہم بات ہے کہ آپ پیسٹی سائڈ امپورٹ کرتے ہیں اور کاٹن ایکسپورٹ کرتے ہیں. اگر کاٹن ہماری آرگینک ہوگی تو ہماری مہنگی بکے گی، زر مبادلہ بڑھے گا. پیسٹی سائڈ جتنی زیادہ امپورٹ ہوگی وہ ہماری فصلوں کو بھی خراب کر رہی ہے، ہماری ایکچولی وہ ایکسپورٹ کو خراب کر رہی ہے. پیسٹی سائڈ ہماری ایکسپورٹ کے لیے بہت بڑا بیریئر ہے. ہماری فروٹ ویجیٹیبل کو وہ نہیں آگے جانے دیتی عالمی منڈی میں، ہماری کاٹن کو عالمی منڈی میں نہیں جانے دیتی. تو پیسٹی سائڈ بہت بڑا بیریئر ہے اور اس کو کم ہونا چاہیے اور اس کو کرنا پڑے گا اگر آپ ایکسپورٹ کی طرف جاتے ہیں. تو آرگینک کاٹن جو ہے یہ بہت زبردست ہے جی. ماشاءاللہ. بہت ایک حوصلہ افزا بات ہے آپ کی طرف سے کہ ایک تو ہماری پیسٹی سائڈ کی امپورٹ کم ہوگی، اس پہ اخراجات ہمارے جو ڈالر باہر چلے جاتے ہیں وہ بچیں گے. دوسرا یہ کہ ہمارے جو پروڈیوس ہے وہ مہنگے داموں بکے گی.
پھر ماحول کے اوپر جو اس کا اثر ہے وہ ہمارا شاندار ہوگا، وہ اصل ماحول آ جائے گا جو پہلے کبھی ہوتا تھا۔ تو امید ہے کہ ذمہ دار ان باتوں کو سمجھیں گے، اس کے اوپر کوشش کریں گے، عمل کریں گے۔ لیکن ایک بات یہ بھی ذہن میں آتی ہے کہ ہمیں کیا کیا اقدامات کرنے پڑیں گے جس سے یہ آرگینک کاٹن ہم تیار کر سکیں۔ دیکھیں جی، سب سے پہلے تو ہمیں گورنمنٹ کو یہ فیصلہ کرنا پڑے گا کہ ہم نے اپنے پاکستان کی ایکسپورٹ بڑھانی ہے۔ جب تک یہ فیصلہ نہیں کریں گے تب تک نہ آپ کو سی پیک کا فائدہ ہے۔ سی پیک سے آپ تبھی فائدہ اٹھا سکتے ہیں نا کہ جب اس راستے سے یا کوئی چیز باہر سے اپنے ملک میں منگوا سکیں یا ملک سے باہر بھیج سکیں۔ ٹھیک ہے، تو آپ کو اپنے ملک، آپ کے ملک کو اس چیز کا اتنا فائدہ نہیں ہے جو آپ منگوا رہے ہیں۔ آپ کو فائدہ اس ملک کو اس چیز بات کا ہے کہ آپ اپنے ملک کی چیز باہر منڈی میں، عالمی منڈی میں بیچ سکتے ہیں، بیچ رہے ہیں۔ جو آپ برآمد، جو آپ اپنے ملک سے باہر بھیج رہے ہیں، ایکسپورٹ کر رہے ہیں، اس کا اپنے ملک کو فائدہ ہے۔ جو امپورٹ کر رہے ہیں وہ تو اپنا پیسہ باہر بھیج رہے ہیں آپ۔ تو اگر ہم اپنی جو آرگینک فصلیں ہیں اگر وہ ہم فوکس کر لیتے ہیں کہ ہم اپنی ایکسپورٹ کرنی ہے، جی ہم نے کاٹن ایکسپورٹ کرنی ہے، ہم نے اپنا کنو ایکسپورٹ کرنا ہے، ہم نے رائس ایکسپورٹ کرنا ہے، بڑھانی ہے ایکسپورٹ اس کی، مینگو ایکسپورٹ کرنا ہے، ہم نے فروٹ باہر بھیجنے ہیں، تو پھر ہمیں جو بیریئر ہیں ایکسپورٹ کے وہ ہمیں توڑنے پڑیں گے۔ اور وہ بہت بڑا بیریئر پیسٹیسائڈ ہے۔ اس کے لیے کیا کرنا پڑے گا، اقدامات کیا کرنے پڑیں گے؟ یہ جب فیصلہ کر لیتی ہے گورنمنٹ کہ ہم نے اپنی ایکسپورٹ ایگریکلچر کی بڑھانی ہے، تو پھر اس میں اقدامات یہ کیے جا سکتے ہیں کہ سب سے پہلے آپ دیکھیں پاکستان کے اندر ماشاءاللہ پیسٹیسائڈ انڈسٹری بڑی انڈسٹری ہے، یہاں بہت اچھا سرمایہ ہے ان لوگوں کے پاس۔ تو یہ ایک مہربانی کریں گورنمنٹ اور ہمارا جو پیسٹیسائڈ سیکٹر ہے، یہ اگر مہربانی کرے اپنے ملک پہ اور اپنے کسان پہ، تو پاکستان میں بایو پیسٹیسائڈ کی مینوفیکچرنگ پلانٹ لگا لیں۔ انڈیا میں دیکھیں، انڈیا میں سینکڑوں کے حساب سے، سینکڑوں کے، درجنوں بھی نہیں، سینکڑوں کے حساب سے وہاں پیسٹیسائڈ کے بھی فارمولیٹر بیٹھے ہیں، مینوفیکچرر، اور بایو پیسٹیسائڈ کے بھی ہیں۔ وہاں یہ نہیں ہے کہ بایو پیسٹیسائڈ پہ کام ہو رہا ہے تو دوسری انڈسٹری تباہ ہو گئی، وہ بھی کام کر رہے ہیں۔ تو پاکستان میں تو ایک انڈسٹری بھی بایو پیسٹیسائڈ کی نہیں ہے۔ اگر ہمارے حکمران اور ہمارے ذمہ دار ادارے اگر یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کی ایکسپورٹ بہتر ہو، تو پاکستان میں جو پیسٹیسائڈ سیکٹر کے لوگ ہیں انہیں بٹھا کے ان کے ساتھ معاملات کریں کہ پاکستان کے اندر بایو پیسٹیسائڈ کی مینوفیکچرنگ پلانٹ لگائیں۔ ناظرین، اب ہم چلتے ہیں ایک چھوٹے سے وقفے کی طرف۔ This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, and Al Kareem Builders. ویلکم بیک ناظرین۔ بڑا دلچسپ موضوع اس وقت چل رہا ہے بایو پیسٹیسائڈ کا۔ تو منیر شاہین صاحب نے انتہائی لیٹسٹ قسم کی جو آج کل کے وقت کی ضرورت ہے اس پہ بات چیت کر رہے ہیں۔ تو صورتحال یہ ہے کہ یہ فرما رہے تھے کہ وقفے سے پہلے کہ مینوفیکچرنگ اس بایو پیسٹیسائڈ کی، تو اس کے اوپر جو ہے نا ہمارے ملک میں اس وقت کوئی خاص انتظام نہیں ہے۔ اس کی طرف اگر ہم توجہ دیں گے تو میں ان سے دو سوالات اکٹھے پوچھ لیتا ہوں۔ ایک تو یہ ہے کہ ملک کے اندر کیا ممکن نہیں کہ ہم اپنی مینوفیکچرنگ کریں؟ ایک تو یہ سوال بنتا ہے، میرے ذہن میں آ رہا ہے۔ دوسری جو بات ہے وہ یہ ہے کہ اگر
इस तरफ हम चले जाते हैं बायोपेस्टिसाइड की तरफ, तो हमारे जो पौधे हैं जो इस काम आते हैं, तो उनकी जो काश्त है उसके ऊपर क्या तवज्जो गवर्नमेंट को कब देना शुरू करनी चाहिए, महकमा ज़राअत को, ज़िम्मेदार को, इस तरफ तवज्जो कब और कैसे होगी? ये 2 सवाल मैं इकट्ठे ही पूछना चाहता हूँ। देखिए भट्टी साहब, जब किसी चीज़ की कंजम्पशन शुरू होती है, किसी चीज़ का इस्तेमाल शुरू होता है, तो उसकी प्रोडक्शन ऑटोमेटिकली बेहतर हो जाती है। ठीक है। आज एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट और फार्मर कौड़ तुमा तलाश कर रहा है, तंबाकू तलाश कर रहा है, हेंग तलाश कर रहा है, ठीक है जी। तो अगर इसका इन चीज़ों का पेस्टिसाइड में के तौर पे, स्प्रे के तौर पे इस्तेमाल होना ज़रूरी हो जाएगा या इनका रेगुलर इस्तेमाल हो जाएगा, तो लाजमी बात यह है ये इसकी कीमत बढ़ेगी, इसकी कदर बढ़ेगी इनकी। सही। तो लाजमी बात है कि इनकी प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी भी तैयार की जाएगी। सही। और क्योंकि ये जंगली, कुछ ये कौड़ तुमा है, ये जंगली पौधा है, ये अक भी। हाँ, तो अक भी, तो ये कोई बाकायदा प्लानिंग के साथ काश्त नहीं किया जाता। तो जब हम इसे अपने सिस्टम में लेके आ जाएंगे तो फिर इसकी प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी भी बन जाएगी और ये काश्त भी होने लग जाएगा। सही। ठीक है। और इसकी सबसे बड़ी बात ये है कि ये ऐसे ही दरख्त के साथ साथ भी, सड़क के साथ साथ भी और दरख्तों के नीचे ऊपर भी अगर लगा दिया जाए तो ये हो जाता है। सही बात। इसकी रखवाली नहीं करनी पड़ती, इसको स्प्रे नहीं करना पड़ता, इसकी खाद नहीं डाली जाती, कोई इरिगेशन नहीं है, कोई इरिगेशन नहीं है, कोई पानी का सिस्टम नहीं है। ये जंगल का पौधा है, इसे जहां भी लगा देंगे ये फल फूल जाएगा और उसको जानवर भी नहीं खाते, इसे जानवर भी नहीं खाते और ये चोरी भी नहीं होता। हाँ जी। तो इस तरह से अब तो खैर जब इसकी अहमियत बनी थी कि शायद चोरी भी होने लग जाए। सही बात। तो इसका ये है कि जब इसकी कदर कीमत पड़ेगी ना जी, तो इसकी फार्मिंग भी शुरू हो जाएगी और इसका फायदा किसको होगा? किसान को। जब किसान की कोई प्रोडक्शन या कोई प्रोडक्ट की कदर पड़ती है उसको अच्छे पैसे मिलते हैं। बिल्कुल सही। अगर हम पाकिस्तान के अंदर इसकी फार्मूलेशन या बायोपेस्टिसाइड का कोई प्लांट लगा लेते हैं तो लाजमी बात है कि ये चीज़ें कंजम्पशन में आ जाएंगी, इस्तेमाल में आ जाएंगी। बिल्कुल सही। तो इनकी कदर बढ़ जाएगी और फार्मर को इनके भी पैसे मिलने लग जाएंगे, एडिशनल एक इनकम का सोर्स बन जाएगा, सोर्स ऑफ इनकम बन जाएगा। और जो हम पैसा चाइना को या दूसरे ममालिक को दे के और पेस्टिसाइड मंगवा के अपने किसानों को देते हैं वो हमारे मुल्क में बनने लग जाएगी। बिल्कुल सही बात, इसलिए फायदा होगा। बिल्कुल सही बात है। दूसरा सवाल आपने क्या किया था? दूसरा ये कि भी है, देखें कपास के ऊपर अगर इसका स्प्रे शुरू हो जाता है तो इसकी डिमांड एकदम बढ़ेगी। हाँ जी। अगर एकदम इसकी डिमांड बढ़ेगी, ये जो हमारे नबाताती पौधे हैं जिनकी मतलब मेडिसिनल वैल्यू है, तो एकदम ये शार्टेज आएगी। जब शार्टेज आएगी तो फिर वो नहीं कामयाब होगा। तो इसकी सब मैं आपको एक बात बताऊं, मैं आपको एक बात बताऊं जी, ये मेरी बात आज लिख लें जी, मैं ऑन द रिकॉर्ड बात कर रहा हूं। अब पाकिस्तान में पेस्टिसाइड शार्ट नहीं होगी। ठीक है। इसलिए कि हमारे फार्मर ने मुतबादल देख लिया है। ठीक है। इसका ये फायदा होगा किसान को कि अब आहिस्ता आहिस्ता महंगी पेस्टिसाइड कोई नहीं खरीदेगा क्योंकि फार्मर के पास मुतबादल आ गया। अगर कोई महंगी पेस्टिसाइड बेचेगा तो वो नहीं लेगा, वो कोर्ट तुमा कर लेगा। यानी अब एक रास्ता खुल गया है, फार्मर के पास एक मुतबादल आ गया है कि वो जो चीज नहीं ले पाएगा, जो चीज नहीं खरीद सकेगा, वो फिर उधार नहीं लेगा, वो फिर इसका मुतबादल तलाश कर मेरे कहने का मकसद है कि अब इब्तदा है इस मतलब तरफ जो हम जा रहे हैं जी। तो कुछ मालूमात मुझे ये मिली हैं कि 3 किलो अगर तंबाकू का एक्सट्रैक्ट काटन के पौधे पे स्प्रे किया जाए तो वो सफ़ेद मक्खी के साथ गुलाबी सुंडी का भी वो अच्छा कंट्रोल दे रहा है। जबकि है तो ये एक तरह की पेस्टिसाइड तो नहीं है, ये उसका मुतबादल भी नहीं, जैसे आपने पिछले प्रोग्राम में फरमाया था।
मगर ये उसको रोक देता है, मजीद वो मतलब वो नहीं होता। तो जो तंबाकू है, इसकी मखसूस एरिया है पाकिस्तान में जहाँ पे काश्त होता है, इसकी प्लानिंग जो है ना, मैं इसी पे बात करना चाह रहा हूँ कि जो हमारे हर जगह तो कौड़तुमा या अकनी होनी, कहीं ये सारी चीज़ें काम आएंगी, कहीं कोई काम आएगी, तो उसकी प्लानिंग अभी से करना ज़रूरी है, मैं ये कहना चाहता हूँ। देखिए जी, वो भी ज़रूरी है। और मैं आपको एक और बात बता दूं कि जो हमारी पेस्टिसाइड इस वक्त हम इस्तेमाल कर रहे हैं जी, इनका जो पीरियड सोर्स है वो भी पौधे हैं। ठीक है। जब इसे प्रोसेस से गुजारा जाता है, केमिकल डाले जाते हैं, तो ये जहर बनती है। अदरवाइज जो इसका बेसिक सोर्स है वो भी प्लांट, जिसे हम अपना बोटेनिकल प्लांट कह रहे हैं या एक्सट्रैक्ट कह रहे हैं, या आजकल कौड़ तुमे का, ये भी वही चीजें हैं। और कौड़ तुमे के अंदर ये पूरा प्रोग्राम हम करेंगे, इस पे कर सकते हैं कि कौड़ तुमे के अंदर एक ऐसा जुज़ मौजूद है कि जो वो पेस्टिसाइड है जो आम तौर पे पेस्टिसाइड इस्तेमाल हो रही है, ऑलरेडी वहाँ से एक्सट्रैक्ट लेकर कर रहे हैं, जो ऑलरेडी पेस्टिसाइड के तौर पे इस्तेमाल हो रही है, इसमें वो अज्जा भी मौजूद है। सही। लेकिन है ये नेचुरल, है ये नेचुरल। और दूसरे जो ना वो लेबॉर्ट्री में तैयार करके करते हाँ जी, हैं। वो जब प्रोसेस होता है उसमें केमिकल और बहुत सारी चीजें जब उसमें डलती हैं तो उसकी शक्ल बदल जाती है। सही बात। और भट्टी साहब, मैं आज आपको एक और मैं बात करूं कि ये मेरा फार्मर भी सुन ले, मेरे जो पाकिस्तान के इदारे हैं सलामती के वो भी सुन लें, मेरा वजीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान भी सुन ले, और हमारी जो पेस्टिसाइड फर्टिलाइज़र सेक्टर है जी, वो भी बराए मेहरबानी मेरी इस बात पे तवज्जो करे कि 1967 में पाकिस्तान में एक सर्वे हुआ था। अच्छा जी। कि पाकिस्तान में किन किन मुकामात पर कीमती पत्थर और ये माइंस जी, मौजूद हैं। ठीक है। उस सर्वे के मुताबिक मियां वाली का एक इलाका है छछाली। अच्छा जी। ये 1967 की जो सर्वे रिपोर्ट है ना जी, अगर कोई दोस्त देखना चाहे या गवर्नमेंट का कोई नुमाइंदा इसको स्टडी करना चाहे तो वो रिपोर्ट निकाले, सर्वे रिपोर्ट निकाल ले, उसमें ये सारी चीजें मौजूद हैं। अच्छा जी। तो छछाली के मुकाम पे सर एक मादनियात है ग्लूकोनाइट। ठीक है। इसमें पोटाश होती है 7%। ठीक है। और ये वो अपना ग्लूकोनाइट है जिससे एमओपी बनती है। अच्छा। आज हम इतनी महंगी एमओपी हम इंपोर्ट करके अपने किसानों को दे रहे हैं। म्यूरेट ऑफ पोटाश। जी। ठीक है। और ये इतनी वाफर मिकदार में मौजूद है कि रिपोर्ट के मुताबिक, जो सर्वे रिपोर्ट है उसके मुताबिक 16 बिलियन टन अच्छा। मिकदार वहां मौजूद है। और जितनी पाकिस्तान के अंदर एमओपी की कंजम्पशन है उसके मुताबिक अगर हम इसको इस्तेमाल करें तो पाकिस्तान में जनाब 100 साल तक ये कारआमद हो सकती है, हमें इंपोर्ट नहीं करनी पड़ती। तो इसका मतलब है हमारी फर्टिलाइजर भी इस हाँ, तरीके से तो मैं इन हो जो सकती है। पाकिस्तान के जो मेहरबान इदारे हैं जो पाकिस्तान को खुशहाल देखना चाहते हैं, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर है या वो गवर्नमेंट सेक्टर है, मैं उनसे दरख्वास्त करूंगा कि ये सर्वे रिपोर्ट निकाल कर देखें। और अगर मियां वाली के मुकाम पे अगर एक मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री लग जाती है एमओपी की, तो पाकिस्तान के किसान को इंतहाई सस्ती आप एमओपी बना के दे सकते हैं। बहुत बड़ी बात है, बहुत बड़ी बात। और इस पे काम किया जा सकता है जो आज तक किसी ने नहीं किया। हम अपना पैसा दूसरे ममालिक को भेजते हैं और वहां से खाद एमओपी मंगा के तो हम अपने किसानों को देते हैं महंगी। तो अगर मियां वाली में ये काम कर लिया जाए तो जनाब आप किसानों की दुआएं भी लेंगे और अपने मुल्क की मुईशत भी बचाएंगे।
नादरीन, आपने आज का प्रोग्राम देखा जिसमें मुख्तलिफ छोटे छोटे रिलेटेड मौज़ूआत आपके सामने डिस्कस हुए। जनाब मुनीर शहीन साहब ने अपनी भरपूर तैयारी के साथ हमें गाइड किया, हमारी रहनुमाई की, जिसमें हमने थोड़ा सा अगर देखा जाए तो पेस्टिसाइड का फ़र्क, इसकी तारीफ़ वो हमने बताई। उसके बाद हमने बायो पेस्टिसाइड और पेस्टिसाइड इसका डिफरेंस बताया। उसके बाद फिर हमने थोड़ी सी तफसील रेगुलर कपास और ऑर्गेनिक कपास की बताई कि उसके अंदर क्या क्या हमें फ़ायदे हो सकते हैं अगर मुल्क की सतह पर इसको अप्लाई किया जाए। फिर हमने आपके साथ ये डिस्कस किया कि फर्टिलाइज़र जो है वो पेस्टिसाइड के साथ साथ अगर उसको भी अपने मुल्क के अंदर किसी तरीके से अभी से तैयार करना शुरू किया जाए तो हमारे मुल्क खुशहाल हो सकता है, हमारी एक्सपोर्ट बढ़ सकती है और जो हमारे ऊपर बोझ है इंपोर्ट का, केमिकल के इंपोर्ट का, वो कम हो सकता है। उम्मीद है कि आपको आज का प्रोग्राम ज़रूर पसंद आया होगा। हम आपका शुक्रिया अदा करते हैं। अल्लाह हाफिज़। This program is sponsored by Shama Banaspati and Cooking Oil, Viz Wash, Gulistan Property Marketing, SM Foods, Volca Foods International, and Al Kareem Builders and Dhareja Group of Academies.